बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं एक बार फिर आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल दारुल हिकमत उर्दू पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अदरक की, जिसको जंजबील और सूंठ भी कहा जाता है। दोस्तों, अदरक एक मशहूर सब्ज़ी है जिसे लोग घरों में खाना पकाने में या बाज़ औक़ात अपनी मुनफरिद तेज़ और खुशगवार खुशबू की वजह से मशरूबात को दिल पसंद बनाने के काम में लाते हैं। दुनिया के अक्सर मुल्कों में अदरक की काश्त होती है। अरब ममालिक में ओमान और यमन इसके लिए मशहूर हैं। जनूबी हिंद में मदारिस, कोचीन और तिरुचिरापल्ली में इसकी काफ़ी काश्त होती है। बांग्लादेश में भी इसका बड़ा मरकज़ है। चंद साल पहले पाकिस्तान में अदरक की काश्त बराए नाम थी, अब काफ़ी मिकदार में पैदा होने लगा है। अदरक का शुमार इन पौधों में है जिनका खुर्दनी हिस्सा ज़ेर ज़मीन होता है। इसकी फूली हुई जड़ें इस्तेमाल होती हैं। माहिरीन नबातात ने जज़ायर गल्ब और हिंद में इसकी काश्त की तफसीलात को बड़ा दिलचस्प करार दिया है। ये इन इलाकों में पैदा होता है जहाँ गर्मी भी हो और बारिश की सालाना मिकदार 80 इंच के करीब हो। अदरक की गांठों से आँख या छिलके वाले हिस्से काट कर मार्च अप्रैल के दौरान ज़मीन में हाथ बराबर का गड्ढा खोद कर दफन कर दिए जाते हैं। भारतीय किसान इन गड्ढों में खुश्क गोबर बतौर खाद डालते हैं। कुछ दिन के बाद खेतों को पानी दिया जाता है। दिसंबर और मार्च के दरमियान पौधों को फूल लगते हैं। जब ये फूल मुरझा जाएं और पौधे का तना सूख जाए तो वो वक्त फसल काटने का होता है। ज़मीन से अदरक की गांठें निकाल कर इनको एक ख़ास किस्म के चाकू से छीला जाता है। ये काम कारकुन ख़ानदान करते हैं। इसे छीलना एक फ़न है जो अनाड़ी अंजाम नहीं दे सकते। फिर इसे अच्छी तरह धोया जाता है और एक दिन के लिए पानी में भिगो देते हैं। बाज़ मुल्कों में अदरक को धोने में चूना इस्तेमाल होता है। बरतानिया के किसानों का ख्याल है कि अदरक को चूना लगाने के बाद इसे कीड़ा नहीं लगता। अदरक को सफ़ेद करने के लिए इसे ब्लीचिंग पाउडर और गंधक के हल्के तेज़ाब से धोने का रिवाज भी मिलता है। अदरक की गांठ में पानी को जज़्ब करने की सलाहियत पाई जाती है, इसलिए सब्ज़ी फरोश इसे फिर से पानी में डुबोकर भारी कर लेते हैं। खुश्क करने के बाद अदरक आम फरोख्त के लिए रवाना हो जाता है, लेकिन सूंठ बनाने के लिए इसे चटाइयों पर धूप में फैला देते हैं। रोज़ाना उल्टा पलटा किया जाता है और 6-7 दिन में सूख कर अपने पहले वज़न से 70% वज़न कम हो जाता है। आम घरेलू अदरक से सूंठ बनाना मुश्किल है। पाकिस्तान कौंसल बराए साइंसी तहकीकात के डॉक्टर सैयद फर्रुख हुसैन शाह ने अदरक को खुश्क करने के बाद इसका सूफ तैयार किया और ये सफ़ूफ मुद्दतों ख़राब नहीं होता। यूँ तो अदरक का सफ़ूफ बाहर के मुल्कों से भी आता है, मगर पाकिस्तानी सफ़ूफ म्यार और ज़ायक़ा में दूसरों से बहुत बेहतर है। दुनिया की मंडियों में अदरक को अफ्रीकी, जापानी, कलकत्ता और कोचीन किस्मों के लिहाज से बयान किया जाता है, क्योंकि इनमें से हर एक की शक्ल और ज़ायक़ा मुख्तलिफ होता है। पहली जंग अज़ीम से पहले हिंदुस्तान का अदरक सारी दुनिया में जाता था, फिर सिरा लियोन और गरबुल हिंद मुकाबला में आ गए और अब भारतीय बरामदात में खासी कमी वाक़ई हुई है। दोस्तों, अदरक ज़माना कदीम से खुराक को लजीज बनाने और सलाद के लिए इस्तेमाल में है। कदीम चीनी मुआशरा और इलाज में अदरक को अहमियत रही है। प्राचीन भारत में भी यह मकबूल था और वेदों में इसका जिक्र मिलता है। रूम और यूनान कदीम में भी ये मकबूल था, मगर वो इसे अरब ममालिक की पैदावार गर्दानते थे, क्योंकि इसकी दरामद बहरा कुल्ज़म के रास्ता से होती थी। इसके घरेलू और तिब्बी इस्तेमाल इतने ज़्यादा हैं कि इनको आसानी से शुमार में लाना महाल है। यूरोप में अब ये अपनी खुशबू की वजह से बेर शराब में शामिल किया जा रहा है। फिर खारे सोडा के साथ साथ सूंठ मिलाकर जिंजर की बोतल पेट के दर्द में बड़ी मकबूल है। अब लोगों ने इसके शरबत बनाए हैं। पाकिस्तान में भी एक इदारा जंजीबील का शरबत तैयार करता है। मज़कारनी का ख्याल है कि कोरिया की मशहूर मकवी बूटी जिनसिंग भी अदरक ही की एक किस्म है,
اور اسے جو شہرت ملی ہے وہ ادرک کے اپنے اثرات میں وہاں کے ادرک میں ممکن ہے آب و ہوا کی وجہ سے کچھ بہتر ہوں اور دوسرے ممالک کے ادرک کی نسبت زیادہ فوائد ہوں۔ ارشاد ربانی ہے، یسکونا فیہا کاسن کانا مزاجہا زنجبیلا، ان کو ایسے گلاسوں میں پلایا جائے گا جس میں ادرک کی مہک ہوگی۔ جنت میں جگہ پانے والوں کو جو اچھی چیزیں ملیں گی ان کے تذکرہ میں قرآن مجید نے بیان فرمایا کہ ان کو مشروبات ایسے برتنوں میں دیے جائیں گے جن کی ساخت میں خوشبو ہوگی۔ حوض کوثر پر ملنے والے برتنوں میں کستوری کی مہک بتائی گئی ہے، جبکہ جنت کی نہروں کا پانی ادرک کی خوشبو کے ساتھ میسر ہوگا۔ حضرت ابو سعید الخدری روایت فرماتے ہیں، شہنشاہ روم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ادرک کے مربع کا ایک مرتبان تحفہ کے طور پر پیش کیا۔ حضور نے اسے قبول فرمانے کے بعد تمام لوگوں کو اس کا ایک ایک ٹکڑا عنایت فرمایا اور مجھے بھی ایک ٹکڑا ملا جسے میں نے کھایا۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں ادرک کے طبی فوائد کی۔ یہ جسم میں گرمی پیدا کرتا ہے، اس کی کیمیاوی حیثیت سے ظاہر ہے، کیونکہ 100 گرام ادرک جسم میں حدت کے 472 حرارے پیدا کرتا ہے۔ خوراک کو ہضم کرنے میں مددگار ہے، پیٹ کو نرم اور قبض کو رفع کرتا ہے، لیکن مسہل نہیں۔ پیٹ اور جگر سے پرانے سدے جلد نکال دیتا ہے، بلکہ ثقیل اشیاء کی وجہ سے پیدا ہونے والی تبخیر کو دور کرتا ہے۔ آنکھوں میں سوزش کی وجہ سے نظر میں کمی آ گئی ہو تو اسے دور کرتا ہے۔ اس غرض کے لیے ادرک میں سلائی ڈال کر آنکھ میں پھیری جاتی ہے۔ آنتوں سے غلیظ مادوں اور گندی ہوا نکالتا ہے اور مقوی با ہے۔ اگر 2 ماشا ادرک ہم وزن چینی کے ساتھ ملا کر گرم پانی کے ساتھ کھائی جائے تو پیٹ کی ہضم کرنے والی رطوبتوں میں اضافہ کرتا ہے۔ اس سلسلے میں ابن القیم کے الفاظ سے ایسا گمان پڑتا ہے کہ یہ لبلبہ کی رطوبتوں میں بھی اضافہ کرتا ہے، جس سے مراد یہ ہوئی کہ شوگر میں بھی مفید ہوگا۔ کھانسی اور بلغم کو دور کرنے والے مرکبات میں ادرک کی شمولیت ان کا فائدہ بڑھاتی ہے۔ مسلسل خرابی کی وجہ سے معدہ اگر سست پڑ گیا ہو، بھوک کم ہو گئی ہو اور کھانا ہضم ہونے میں دیر لگتی ہو تو ادرک بہت مفید ہے۔ یہ سانس سے بدبو دور کر کے منہ کے خراب ذائقہ کو ٹھیک کرتا ہے۔ ذہبی کی تحقیقات کے مطابق مکھن کے ہمراہ ادرک کھانے سے بلغم ختم ہو جاتی ہے۔ مچھلی کے ساتھ ادرک کھانے سے زیادہ پیاس نہیں لگتی۔ اس کا مربع استعمال کے لیے آسان اور مفید شکل ہے۔ ادرک کی پہاڑی قسم کی جڑ بڑی اور موٹی ہوتی ہے۔ میدانی قسموں میں بنگالی ادرک سے کچے آم کی مانند خوشبو آتی ہے، جسے آم کی سونٹ بھی کہتے ہیں۔ پہلے زمانے میں چین سے اس کا مربع آتا تھا جس میں ریشے نہیں ہوتے تھے۔ وہ مربع سازی کے عمل میں ریشوں کو گلا لیتے تھے، یا ان کے یہاں ریشوں کے بغیر کوئی قسم پائی جاتی تھی۔ اس کا مربع اگر شہد میں بنایا جائے تو غلیظ مادوں کے اخراج میں زیادہ مفید ہوتا ہے۔ حاذق الملک حکیم محمد کاظم نے لکھا ہے کہ سونٹ کا مربع بنانے کے لیے اس کے بڑے بڑے ٹکڑے کاٹ کر ان کو 20 روز تک پانی میں بھگوئیں، پھر نچوڑ کر اس میں پانی اور شہد ملا کر مٹی کی ہانڈی میں خوب جوش دیں، پھر شہد کو علیحدہ کر کے اوپر کی جھاگ دور کریں، اور اگر سونٹ کے 100 ٹکڑے ہوں تو اس کے لیے دار چینی، لونگ، الائچی ہم وزن ملا کر ان کے 2.5 ٹولے پیس کر ملا دیں، اور اسی نسبت کے مطابق 3 رتی کستوری ملانا بھی مفید ہوگا۔ یہ مربع گردہ، مثانہ اور معدہ کی کمزوری کو دور کرتا ہے، پیشاب آور ہے اور ملیریا بخار کی شدت کو کم کرتا ہے۔ ادرک معدہ اور دماغ کے لیے مقوی ہے، بھوک بڑھاتا ہے، حافظہ کی خرابی کو دور کرتا ہے، ریاح کو تحلیل کرتا اور غذا کو ہضم کرتا ہے۔ ایک ہی وقت میں یہ قابض بھی ہے اور دست آور بھی۔ اگر پیٹ میں غلاظت جمع ہو تو اس کو نکالنے کے لیے یہ جلاب لاتا ہے، جب وہ نکل جاتی ہے تو قابض بن جاتا ہے۔ اتباع قدیم 7 ماشا سونٹ کو پیس کر اس میں چینی ملا کر پانی کے ہمراہ پیٹ کو صاف کرنے اور سینہ میں جمی ہوئی بلغم نکالنے کے لیے دیتے آئے ہیں۔ اس نسخہ کے بعد بلغم کھانسی کے ذریعے خارج ہوتی ہے۔ ادرک کے ساتھ پستہ اور بادام ملا کر کھانا مقوی با ہے۔ مچھلی کھانے کے بعد سونٹ کا سفوف پھانک لینے سے بعد میں پیاس نہیں لگتی اور بھوک بھی بڑھتی ہے۔
بد ہضمی اور بھوک کی کمی کے لیے ادرک اور لیموں کے ہم وزن رس میں نمک لاہوری ملا کر کھانے سے پہلے دیا جاتا ہے۔ ادرک کے ساتھ نمک ملا کر اگر کھانے سے پہلے کھایا جائے تو یہ زبان سے میل اتارتا اور گلے کو صاف کرتا ہے۔ ادرک کو چبانے سے منہ میں لعاب پیدا ہوتا ہے جس سے گلا صاف ہوتا ہے۔ 2 تولہ ادرک کا پانی 7 تولہ گائے کے دودھ میں ملا کر اتنا پکایا جائے کہ دودھ آدھا رہ جائے اور اس میں چینی ملا کر رات سوتے وقت دینا دماغی بوجھ کو کم کرنے میں مفید ہے۔ دوستو، دارالحکمت اردو یوٹیوب چینل آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے بہترین معلومات فراہم کرنے کے لیے ہر وقت کوشاں رہتا ہے۔ اپنی صحت کے لیے بہترین معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کی بہترین آراء سے آگاہ رہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ شکریہ۔